اللہ تو میرے ساتھ مل کے اس کلام کو پڑھیے انشاءاللہ کم منور میری آنکھوں کو سبحان اللہ میرے شوشو دعا کر دے منور میری آنکھوں کو میرے شمشو دعا کر دے منور میری آنکھوں کو میرے شمشو دعا کر دے غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلفیں دوتا کر دے غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلفیں دوتا کر دے منور میری آنکھوں کو میرے شمشو دعا کر دے اور جہاں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے کہ جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے زمین کو آسمان کر دے اس سریا کو سرا کر دے زمین کو آسمان کر دے سریا کو سرا کر دے منور میری آنکھوں کو میرے شمشو دعا کر دے اور ہوا میں اڑنے اللہ ہوا میں اڑنے والی اترا ندا کر دے وہ جب جاگے جسے جاگے اسے فرما روا کر دے وہ جب جاگے جسے جاگے اسے فرما روا کر دے منور میری آنکھوں کو میرے شمشو دعا کر دے غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلفیں دوتا کر دے اور نبی سے جو بے گانا اسے دل سے جدا کر دے کہ نبی سے جو بے گانا اسے دل سے جدا کر دے پدر مادر برادر مالو جان پر فدا کر دے پدر مادر برادر مالو جان پر فدا کر دے منور میری آنکھوں کو میرے شمشو دعا کر دے او تجھے کیا خوف ہو اختر تیرے یاور یاور تجھے کیا خوف ہو اختر تیرے یاور ہے وہ یاور بلاؤں کو جو تیری خود گرفتار بلا کر دے منور میری آنکھوں کو میرے شمشو دعا کر دے کہو سبحان اللہ تاجدار مارے را سید حضور اشرف ارشاد فرماتے ہیں کہ خیال
حضرت سے غم ناتے سجاتے ہیں خیال حضرت سے غم ناتے سجاتے ہیں کمیر جائے تو پوری بریلی کے رضا کر دے کمیر جائے تو پوری بریلی کے رضا کر دے منور میری آنکھوں کو میرے شمسوں دعا کر دے اور تمنائیں دلے اشرف بس اتنی ہے ترے کوثر سبحان اللہ سبحان اللہ تمنا دلے اشرف بس اتنی ہے سرے کوثر تمنا اشرف بس اتنی ہے سرے کوثر جب آقا جام کوثر دے جب آقا جام کوثر دے لب اقدس لگا کر دے جب آقا جام کوثر دے لب اقدس لگا کر دے شمس و دعا کر دے تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو دور ہو دور ہو ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی حضرات آپ سن رہے ہیں رضوی نیٹ ورک انٹرنیشنل اسلامک ویب سائٹ یہاں صرف مسلک اعلی حضرت اور حضور تاج الشریعہ کو ماننے والے علماء کرام و شعراء اسلام کی نعت پاک اور عقائد کو سنوارنے والی تقاریر اپلوڈ کی جاتی ہے خیال رہے کہ یہاں پر کسی بھی جاندار کی تصویر اور ویڈیو اپلوڈ نہیں کی جاتی آپ حضرات اپنے یہاں کے کانفرنس جلسے کی ریکارڈنگ یہاں اپلوڈ کروا سکتے ہیں اپلوڈ کروانے کے لیے ان سے رابطہ کریں الحاج شیخ سجاد حسین رضوی واٹس اپ نمبر 7878 5744416